دوستو چند راتیں قبل بیت اللہ کی حدود کی فضاؤں میں ایک ایسا خوبصورت منظر دیکھنے میں آیا کہ جس نے دنیا بھر کے مسلمانوں کے دلوں کو تڑپا کر رکھ دیا۔ یہ تو آپ سبھی کے علم میں ہے کہ بیت اللہ کے طواف کو کرونا وائرس کے پھیلاؤ کے خدشے کے پیش نظر چند روز کے لیے بند کر دیا گیا تھا۔ محض اوپر والے فلورز پر طواف کرنے کی اجازت تھی، پھر محدود پیمانے پر نیچے بھی طواف کرنے کی اجازت دے دی گئی تھی، لیکن صرف ان زائرین کو جو پہلے ہی سے مکہ مکرمہ میں مقیم ہیں۔ چنانچہ دنیا بھر میں کروڑوں مسلمان ایسے تھے جو کعبۃ اللہ کے طواف کی خواہش اپنے دل میں لیے ہوئے بیٹھے تھے، اور اسی دوران جب یہ خوبصورت منظر دیکھنے میں آیا تو ان کے دل تڑپ کر رہ گئے۔ اور یہ منظر تھا رات کے وقت کبوتروں کے ایک غول کا کعبۃ اللہ کے ارد گرد طواف کرنا۔ دنیا بھر کے لاکھوں مسلمانوں نے یہ خوبصورت منظر سوشل میڈیا کے تھرو دیکھا اور برملا اس خواہش کا اظہار کرتے رہے کہ ہم لوگوں سے بہتر یہ پرندے ہی ہیں جو بلا کسی خوف و خطر، بلا کسی روک ٹوک کعبۃ اللہ کے ارد گرد چکر لگا رہے ہیں اور اپنی محبت کا اظہار کر رہے ہیں۔ اب خواتین حضرات، عین ممکن ہے بہت سے دوست یہ کہیں کہ کعبۃ اللہ کے ارد گرد تو ہر دفعہ کبوتر چکر ہی لگاتے رہتے ہیں، اور اس ویڈیو میں ایسی کیا خاص بات ہے؟ تو آپ کو یہ بتائیں کہ کبوتر کا شمار ان پرندوں میں کیا جاتا ہے جس کا نائٹ ویژن تقریباً زیرو ہوتا ہے، یعنی انہیں رات کے اندھیرے میں دکھائی نہیں دیتا۔ چنانچہ آپ نے اکثر نوٹ کیا ہوگا کہ رات کے وقت کبوتر کبھی نہیں اڑا کرتے، سوائے اس صورت کے کہ یا تو وہ کسی چیز سے ڈر جائیں یا کوئی انہیں تنگ کرے، لیکن ایسی سچویشن میں بھی وہ ایک جگہ سے اڑ کر دوسری جگہ جا کر بیٹھ جاتے ہیں۔ اب اسے کعبۃ اللہ کی حدود کی کرامت کہیے، معجزہ کہیے، یا قدرت کا ایک کرشمہ کہہ دیجئے کہ دکھائے جانے والے مناظر میں رات کے اندھیرے کے وقت کعبۃ اللہ کے ارد گرد کبوتر ایک غول کی صورت میں چکر کاٹتے ہوئے نظر آ رہے تھے۔ اب اگر حرم شریف کے ان کبوتروں کو کسی نے ڈرا کر یا ستا کر اڑایا بھی ہوتا تو یہ پرندہ اپنی فطرت کے عین مطابق ایک جگہ سے اڑ کر دوسری جگہ جا کر بیٹھ جاتا، لیکن کعبہ کا اس انداز میں طواف کرنا کچھ اور ہی بتاتا ہے۔ ہم سب کے دیکھنے اور سننے والوں سے ہم جاننا چاہیں گے کہ آپ اس ویڈیو کے دیکھنے کے بعد کیا رائے رکھتے ہیں۔ کمنٹ سیکشن میں ہمیں اپنے جواب سے ضرور آگاہ کیجیے، اور ایسی ہی خوبصورت ویڈیوز فیوچر میں حاصل کرنے کے لیے آپ ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے ہم سب کے سبسکرائبر بننا مت بھولیے۔ اپنا اور ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے اور ہم سب کے ساتھ جڑے رہیے۔